हालेलुया, प्रेज़ गॉड। मसीह खुदावन के अज़ीम और पाक नाम में आपकी सलामती हो। शुक्रगुज़ार हूँ खुदावन यसू अल मसीह का, जिसने मुझे आज फिर अपने कलाम की खिदमत के लिए ये मौका दिया। आज मैं जिस अनवान पर बात करने वाला हूँ वो है ख़ानदानों की बहाली। आपके साथ हवाला पढ़ना चाहता हूँ, पहला सैमुअल उसका 30वां बाब और उसकी पहली 8 आयात खुदा के कलाम में से पढ़ूँगा। खुदावन के अज़ीम और पाक कलाम के अंदर यूँ लिखा हुआ है, और ऐसा हुआ कि जब दाऊद और उसके लोग तीसरे दिन सिकलाज में पहुँचे तो देखा कि अमालिकियों ने जनूबी हिस्सा और सिकलाज पर चढ़ाई करके सिकलाज को मारा और आग से फूंक दिया, और औरतों को और जितने छोटे बड़े वहाँ थे सबको असीर कर लिया। उन्होंने किसी को कत्ल नहीं किया बल्कि उनको ले गए और चल दिए। सो जब दाऊद और उसके लोग शहर में पहुँचे तो देखा कि शहर आग से जला पड़ा है और उनकी बीवियाँ और बेटे और बेटियाँ असीर हो गईं। तब दाऊद और उसके साथ के लोग चला चला कर रोने लगे, यहाँ तक कि उनमें रोने की ताकत न रही। और दाऊद की दोनों बीवियाँ यजरीली अखोनीम और किरमली नबाल की बीवी अबीजेल असीर हो गई थी। और दाऊद बड़े शिकंजा में था, क्योंकि लोग उसे सिंगसार करने को कहते थे। इसलिए लोगों के दिल अपने बेटों और बेटियों के लिए नहायत गमगीन थे। पर दाऊद ने खुदावन अपने खुदा में अपने आप को मजबूत किया। और दाऊद ने अखीमलक के बेटे अबियातर काहन से कहा कि ज़रा अफूद को यहाँ मेरे पास ले आया। और स्वाबी यातर अफूद को दाऊद के पास ले आया। और दाऊद ने खुदावन से पूछा कि अगर मैं उस फ़ौज का पीछा करूं तो क्या मैं उनको जालूँगा? उसने उससे कहा कि पीछा कर, क्योंकि तू यकीनन उनको जालेगा और ज़रूर सब कुछ छुड़ा लाएगा। किताब मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। अजीज़ों, खुदावन के ज़िंदा और कलाम में जो हवाला हमने पढ़ा है, इस हवाले के अंदर हमने पढ़ा कि खुदा का बंदा दाऊद अपने घर के अंदर नहीं है। उसके बीवी और बच्चे और दूसरे लोग कौम उसकी अपने अपने घरों के अंदर, लेकिन दाऊद अपने घर के अंदर नहीं था। और यहाँ पर लिखा है कि जो अमालिकी हैं उनकी फ़ौज ने हमला किया उस मुल्क पर, और दाऊद उसकी बच्चों को और उसकी बीवियों को और जितने भी कौम इसराइल के लोग थे उनको असीर करके, बीवी और बच्चों को वो ले गए, अपने उस मुल्क के अंदर लेकर चले गए। दाऊद को जब खबर मिलती है, दाऊद अपने घर में पहुंचता है, तो खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, जब हम तीसरी आयत पर गौर करते हैं, सो जब दाऊद और उसके लोग शहर में पहुंचे देखा कि शहर आग से जला पड़ा है और उनकी बीवियां और बेटे और बेटियां असीर हो गई हैं। अजीज़ों, खुदा का बंदा दाऊद अपने घर के अंदर आता है। उसका घर जला पड़ा है और घर के अंदर उसकी बीवियां और बच्चे घर के अंदर नहीं हैं। अजीज़ों, वो बीवियां और उसके बच्चे जो हैं वो असीर हो गए हैं। आज हम अपने घरों की हालत देखें, जो सरबराह हैं हमारे घरों के, क्या वो हमारे घरों के अंदर चेक करते हैं? क्या वो गौर करते हैं इस बात पर कि हमारे घर के अंदर अबलीस आता है और मुदाखलत करता है, मेंटली तौर पर टार्चर करता है, अबलीस आता है और वो लोगों को गुमराह करता है,
ہمارے بیٹے اور بیٹیاں آج کن راہوں پر چل رہے ہیں؟ کیا میں اپنے جو مجھے سن رہے ہیں، جو گھر کے سربراہ ہیں، ان سے مخاطب ہوں۔ داؤد اپنے گھر کے اندر آتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس نے دیکھا کہ میرے بچے اور بیویاں گھر کے اندر نہیں ہیں، تو کلام کے اندر لکھا ہے، خدا کا کلام کہتا ہے کہ اس نے دیکھا کہ وہ اسیر ہو گئی ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان کس طرح ہماری زندگیوں کے اندر آتا ہے، شیطان کس طرح ہمارے گھروں کے اندر مداخلت کرتا ہے، اور بڑی بات جو ہے وہ بیٹیوں کو کس طرح بری راہوں پر لے کر چلتا ہے۔ آج مسیحی لوگوں کی حالت چیک کریں کہ مسیحی بچے عشق کے مریض ہو چکے ہیں، مسیحی بیٹیاں اور بیٹے کن حالات کے اندر ہیں، مسیحی بیٹے نشہ کی لت میں پڑ چکے ہیں، مسیحی بیٹے نشہ کرتے ہیں، مسیحی بیٹیاں نافرمانی کے اندر ہیں، شیطان نے اسیر کر لیا ہے۔ اس وقت عمالیقی لوگوں نے اسیر کر لیا تھا داؤد کو، اس کے گھرانے کے بیوی بچوں کو اور اس کی قوم کے بیوی بچوں کو۔ یہاں پر تھوڑا دیر غور کریں گے کہ جو باقی لوگ ہیں، کلام کہتا ہے کہ ان کو اس نے قتل نہیں کیا، جو بڑے تھے، بلکہ ان کو اسیر کر کے بھی نہیں لے کے گیا، بچوں کو اور ان کی بیویوں کو اسیر کیا ہے۔ جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں تو خدا کا بندہ موسیٰ جب جاتا ہے مصر کے اندر تو فرعون سے کہتا ہے کہ قوم اسرائیل کو جانے دے، خدا کی قوم کو جانے دے، ہم بیابان میں جا کر خداون کے لیے ہدیے گزرانے کے اور منادی کریں گے۔ فرعون نے کہا کہ بچے اور جو ہیں عورتیں ہیں وہ یہیں رہیں، تم مرد ہی مرد چلے جاؤ۔ یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے عزیزو کہ جب داؤد کو ہم دیکھتے ہیں کہ جب گھر کے اندر نہیں ہے اس کے بچے اور اس کی بیویاں، تو داؤد پریشان ہے اور وہ روتا ہے۔ عزیزو، کیا آپ کے بچے اور آپ کی بیوی، آپ کے گھرانہ، آپ کا خاندان جب لڑائی جھگڑے گھر کے اندر ہوں، جب گھر کے لوگ بے راہ روی کا شکار ہوں، جب بیٹے اور بیٹیاں نافرمان ہوں، خدا کے کلام کے مطابق نہ چلتے ہوں، تو کیا ہم پریشان نہیں ہوتے؟ آج اس بات پر سوچنے کی ضرورت ہے کہ خدا کا بندہ داؤد پریشان ہے، اس کا گھر جل رہا ہے اور اس کے بیٹے اور بیٹیاں، اس کی بیویاں گھر کے اندر نہیں ہیں اور وہ پریشان تھا۔ عزیزو، ہمارے گھروں کی حالت کیا ہے؟ لڑائی جھگڑے کس طرح ہمارے گھروں کی حالت ہے؟ کیا ہم غور نہیں کرتے؟ کیوں؟ جب ہم چوتھی آیت پر غور کرتے ہیں تو خدا کا کلام میں لکھا ہے، تب داؤد اور اس کے ساتھ کے لوگ چلا چلا کر رونے لگے، یہاں تک کہ ان میں رونے کی طاقت نہ رہی۔ کیسی بات ہے! جب داؤد کو پتہ چلا ہے کہ اس کی بیویاں گھر میں نہیں ہیں، وہ اسیر ہو چکی ہیں، جب داؤد کو پتہ چلا ہے کہ اس کے بچے نہیں ہیں، اس کی بیٹیاں بیٹے اسیر ہو گئے ہیں، تو کلام کہتا ہے کہ وہ چلا چلا کر رونے لگا، یہاں تک کہ ان میں رونے کی طاقت نہ رہی۔ دیکھیں، یہاں تک کہ ان میں رونے کی طاقت نہ رہی، داؤد روتا ہے، چلاتا ہے۔ عزیزو، جب ہمارے بیٹے اور بیٹیاں شیطان کی گرفت کے اندر ہوتے ہیں، کلام کے مطابق نہیں چلتے، جب ہمارے گھر کے لوگ، ہمارا خاندان تباہی کی طرف جا رہا ہے، تو کیوں ہم خدا کے حضور روتے نہیں ہیں؟ کیوں ہم اپنے آنسوؤں کو نہیں بہاتے؟ کیوں ہم خدا کے حضور دستے دعا بلند نہیں کرتے؟ کیوں ہم اس کی حضوری کے اندر اپنے خاندان کے لیے التجا نہیں کرتے؟ کیوں
خاندان کی برکت کے لیے، ترقی کے لیے ہم دعا نہیں کرتے؟ یہاں پر لکھا ہے کہ داؤد رونے لگا یہاں تک کہ ان کے اندر رونے کی طاقت نہ رہی، اتنی دیر تک وہ روتا رہا۔ عزیزو، آج اپنے خاندان کی بحالی کے لیے خدا کے حضور رونے کی ضرورت ہے، خدا کے حضور آنسو بہانے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویہ! کاش کہ مسیحی قوم کے سربراہان، مسیحی قوم کے جو گھرانے ہیں، ان کے جو سربراہ ہیں، کاش کہ وہ بھی خدا کے حضور آہ و نالہ کریں، وہ بھی خدا کے حضور آنسو بہائیں، اور خداوند ہماری دعاؤں کا جواب دے، اور خداوند ہمارے گھرانوں کو برکت دے، بحال کرے۔ اور جب ہم 6 آیت کو پڑھتے ہیں، اور داؤد بڑے شکنجہ میں تھا کیونکہ لوگ اسے سنسار کرنے کو کہتے تھے، اس لیے کہ لوگوں کے دل اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے نہایت غمگین تھے، پر داؤد نے خداوند اپنے خدا میں اپنے آپ کو مضبوط کیا۔ پریز گاڈ! ہاللیلویہ! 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 دیکھیں، 6 آیت کو ہم نے پڑھا ہے کہ داؤد بڑے شکنجہ میں تھا۔ جب ہم مصیبت کے اندر ہوتے ہیں، جب ہم بڑے شکنجہ کے اندر ہوتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم مایوس ہو جاتے ہیں، ہم خدا کے حضور آنسو نہیں بہاتے، ہم خدا سے مدد نہیں مانگتے، ہم خدا سے التجا نہیں کرتے، ہم خدا سے اپنی منتیں، اپنی عرضیں اس کے حضور پیش نہیں کرتے، ہم اس سے بات نہیں کرتے۔ لکھا ہے داؤد بڑے شکنجہ میں تھا۔ جب ہم شکنجہ کے اندر ہوتے ہیں تو ہم تو خدا کو چھوڑ ہی دیتے ہیں، ہم تو خدا کو چھوڑ کر وہاں چلے جاتے ہیں جہاں پر خدا کا کلام ہمیں منع کرتا ہے جانے کے لیے، ہم تو ان معبودوں کے پاس چلے جاتے ہیں۔ تو کلام کہتا ہے کہ ان کے دل اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے نہایت غمگین تھے۔ ہاللیلویہ! کیا آپ کے دل اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے بھی غمگین ہیں؟ آپ کی بیٹیاں اور بیٹے نافرمانی کی زندگی گزار رہے ہیں، آپ کے بیٹے اور بیٹیاں شیطان کے پیروکار بن چکے ہیں، آپ کے اور میرے، میں بھی آپ میں شامل ہوں، یعنی کہ مسیحی قوم جو ہے وہ، میں ان سے مخاطب ہوں۔ کس طرح اس قوم کے بیٹے اور بیٹیاں بے راہ روی کا شکار ہیں، شیطان کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں، اور آج جو سربراہ ہیں وہ پریشان نہیں ہیں۔ کیوں کہ انہیں فکر نہیں ہے۔ وہ اگر فکر ہے تو وہ صرف کہتے ہیں کسی سے دعا کروا لو، کسی کے پاس لے جاؤ، یہ ایسے ہو گیا، یہ ایسے ہو گیا۔ لیکن جو خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ جو رویہ خدا کے بندہ داؤد کا تھا، کیا وہ رویہ ہمارا بھی ہے؟ لکھا ہے کہ داؤد پریشان ہے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے۔ عزیزو، داؤد خداوند اپنے خدا میں اپنے آپ کو اس نے مضبوط کیا۔ ہاللیلویہ! خداوند نے یشوع سے بھی کہا، جو داؤد کا خادم تھا، داؤد کا جو موسیٰ کا شاگرد تھا، خدا کا بندہ یشوع، خدا نے اس کو بھی کہا کہ مضبوط ہو جا، حوصلہ رکھ، خوف نہ کھا، بے دل نہ ہو، ہراساں نہ ہو، میں تیرے ساتھ ہوں، میں تجھے سنبھالوں گا، میں تیرے ساتھ ہوں، جس طرح میں موسیٰ کے ساتھ تھا تیرے بھی ساتھ رہوں گا۔ خدا نے اپنے بندہ یشوع سے کہا، اور لکھا ہے یہاں پر کہ داؤد نے خداوند اپنے خدا میں اپنے آپ کو مضبوط کیا۔ جب ہم بھی کسی پریشانی کے اندر ہوں، جب کسی ایسی مصیبت میں پھنس جائیں، تو اپنے آپ کو خداوند میں مضبوط کر لیں، اپنے آپ کو اس کے تابع کریں، اور اس کی حضوری کے اندر آئیں، اس کے آگے آنسو بہائیں۔ اور جب ہم 8ویں آیت کو پڑھتے ہیں، خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ داؤد نے خداوند سے پوچھا کہ اگر میں اس فوج کا پیچھا کروں تو کیا میں ان کو جالوں گا؟ ہاللیلویہ! کیسی عظیم بات ہے۔ اس نے اس سے کہا، یعنی خداوند نے اس سے کہا، پیچھا کر، کیونکہ تو یقیناً ان کو جالے گا اور ضرور سب کچھ چھڑا لائے گا۔ خدا نے اپنے بندہ داؤد کو کس طرح یہ ہمت دی، حوصلہ دیا کہ اتنی مصیبت کے اندر ہے اس کا بندہ، پھر بھی خدا سے پوچھتا ہے کہ میں فوج کا پیچھا کروں،
अगर मैं उस फ़ौज का पीछा करूं तो क्या मैं उनको पकड़ दूंगा? क्या मैं अपने ख़ानदान को बहाल कर लूँगा? अजीज़ों, क्या हमने अपने ख़ानदान के लिए, क्या हम अपने बीवी और बच्चों के लिए, अपने बेटे और बेटियों के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपने ख़ानदानों के लिए, अपने अजीज़ों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने गांव के लिए, अपने मुल्क के तमाम शहरों के लिए, दुनिया भर के लिए, क्या हम खुदा के हजूरी के अंदर कभी आए हैं? क्या हमने खुदा से कभी पूछा है कि खुदावन तू, अगर मैं तेरे हजूर आता हूँ, अगर मैं शैतान का मुकाबला करूँ तो क्या खुदावन मैं इसको हरा सकूँगा? क्या मैं अपने लोगों को जो जहन्नम की तरफ छलांगें लगाते हुए चले जा रहे हैं, क्या मैं अपने लोगों को इस जहन्नम की आग से बचा लूँगा? क्या मेरे लोग, मेरा घराना जो बेरार रवि का शिकार है, क्या मैं इनको तेरे पास ला सकूँगा? क्या हमने कभी खुदा से पूछा है? हमने आज तक अगर खुदा से नहीं पूछा तो आज वक्त है कि हम भी खुदा की हजूरी के अंदर आएँ, दाऊद की तरह। जिस तरह दाऊद का ख़ानदान उसके साथ नहीं है, दुश्मन असीर करके ले गया है, लेकिन दाऊद फिर भी हौसला करके खुदा से पूछता है, क्या मैं उनका पीछा करूं और मैं उनको जालूंगा और मेरा ख़ानदान बहाल हो जाएगा? लेकिन खुदा ने उसे क्या जवाब दिया? खुदा, यहोवा पाक खुदा अपने कलाम के अंदर फरमाता है, खुदा ने कहा कि तू जा, उनका पीछा कर, यकीनन तू उनको छुड़ा लेगा। अजीज़ों, खुदा ने वो इख्तियार जो अपने बेटे यीशु मसीह को दिया, वही इख्तियार आपके पास है, क्योंकि आप मसीह के पैरोकार हैं, क्योंकि आप मसीह को कबूल किया है आपने, और आप खुदा के बेटे और बेटियां बन गए हैं। दाऊद ने पूछा खुदा से, क्या आपने कभी पूछा है खुदा से कि खुदावन मेरा ख़ानदान तबाही की तरफ जा रहा है, मेरे बेटे नशा की लानत के अंदर गिरफ़्तार हैं, मेरे बेटे झूठ की लानत के अंदर गिरफ़्तार हैं, मेरे बेटे बेरार रवि का शिकार हो चुके हैं? क्या आपने कभी पूछा है कि खुदावन शैतान मेरे बेटे और बेटियों को डिस्टर्ब करता है? क्या शैतानी कुव्वतों के अंदर से, क्या जो शैतान ने मेरे लोगों को, मेरे ख़ानदान को जकड़ रखा है, क्या मैं उनको छुड़ा सकता हूँ? तो यकीनन वो इख्तियार जो मेरे और आपके मुनज्जी खुदावन यीशु मसीह ने मुझे और आपको दिया, अगर हम उसको इख्तियार को इस्तेमाल करते हैं तो हम अपने ख़ानदान को बहाली की तरफ लेकर जा सकते हैं। हम अपने ख़ानदान के लिए जब खुदा के हजूर आंसू बहाते हैं, जब हम अपने ख़ानदान के लिए, अपने घराने के लिए, अपने बेटे और बेटियों के लिए खुदा के हजूर आंसू बहाते हैं और खुदा से मिन्नत करते हैं कि मेरा ख़ानदान बहाल हो जाए, तो वो इख्तियार जो खुदा ने अपने बेटे यीशु अल मसीह को दिया, वही इख्तियार मसीहों के पास है, वही इख्तियार हमारे पास है। मेरे और आपके मुनज्जी ने कहा कि तुम सांपों और बिच्छुओं को कुचलो, दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ, इससे तुम्हें कुछ ज़र नहीं पहुँचेगा। अजीज़ों, अगर हम मसीह के इख्तियार को इस्तेमाल करते हैं तो ज़रूर हम अपने ख़ानदान को बचा सकेंगे। अगर हम खुदा के बेटे और बेटियां बन चुके हैं और हमने मसीह को कबूल कर लिया है, तो हम अपने ख़ानदान को तबाही से बचा सकते हैं। हम अपने ख़ानदान को गुनाह आलूद ज़िंदगी से निकाल सकते हैं। हम अपने आप को खुदा के बेटे यीशु के पास ला सकते हैं, क्योंकि ये अथॉरिटी, ये इख्तियार खुदा के बेटे यीशु ने हमें दिया है। और उसने कहा कि सांपों और बिच्छुओं का मुकाबला करो, और उसने कहा तो कि तुम अबलीस का मुकाबला करो तो अबलीस तुमसे भाग जाएगा। अजीज़ों, जब हम अपने आप को खुदा के ताबिया कर देंगे, हम अबलीस का मुकाबला करेंगे, तो यकीनन अबलीस भाग जाएगा, क्योंकि वो डरा हुआ है, वो सहमा हुआ है। वो मसीह ने सलीब पर इसका बरमला तमाशा बनाया है, ये शर्मिंदा है और ये कुचला हुआ है, और अब ये धाड़ता फिरता है कि किसको फाड़ खाए। लेकिन अजीज़ों, खुशखबरी ये है कि मसीह ने इसके दांतों को सलीब पर तोड़ दिया है, लेकिन ये गुमराह कर सकता है,
یہ پھاڑنے والا شیر ببر پھاڑ نہیں سکتا، نقصان نہیں پہنچا سکتا، صرف یہ دھاڑ سکتا ہے، یہ ڈرا سکتا ہے، یہ خدا کی راہوں سے ہٹا سکتا ہے، لیکن عزیزو یہ کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ لیکن اگر یہ گمراہ کر دیتا ہے تو خدا کی راہوں سے ہٹا کر ہمیں اپنی راہوں پر لے چلتا ہے، تو ضرور ہم تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ عزیزو، اپنے خاندانوں کے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے، اپنے تمام عزیزوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے تمام دنیا کے تمام ممالک کے لیے، اپنی قوم کے لیے خدا کے حضور آنسو بہائیں، جس طرح نے خدا کے بندہ داؤد نے آنسوؤں کے ساتھ خدا کی حضوری کے اندر جب آیا تو اس نے خدا سے پوچھا، تو خدا نے اس سے کہا کہ جا، تو ان کو چھڑا لے گا۔ عزیزو، خدا نے ہمیں بھی اختیار دیا ہے، ہم اختیار کو استعمال کریں گے، ہم شیطان کا مقابلہ کریں گے تو وہ بھاگ جائے گا، اور ہم اپنے خاندانوں کو، اپنے عزیزوں کو خدا کی راہوں پر لے آئیں گے اور اپنے خاندانوں کو بچا سکیں گے۔ میری دعا ہے کہ خدا آپ سب کو اپنی پہچان دے اور اپنے کلام کی سمجھ دے۔ خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔ تھینک یو۔